نبی کی معرفت بے شک ترے حیثر سے ملتی ہے، نبی کی معرفت بے شک ترے حیدر سے ملتی ہے، یہ دولت جس کے گھر کی ہے اسی کے گھر سے ملتی ہے، یہ دولت جس کے گھر کی ہے اسی کے گھر سے ملتی ہے۔ فرشتوں آؤ پوچھو مجھ سے، میں پیشی میں رہتا ہوں۔ فرشتوں آؤ پوچھو مجھ سے، میں پیشی میں رہتا ہوں، اے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے، اے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے۔ پڑھانے آئے ہو جبریل اطرا کا سبب کس کو، پڑھانے آئے ہو جبریل اطرا کا سبب کس کو، فرشتوں کو بھی خود تعلیم جن کے گھر سے ملتی ہے، فرشتوں کو بھی خود تعلیم جن کے گھر سے ملتی ہے، جنہیں آل نبی سے ہے محبت کرتے رہنا، جنہیں آل نبی سے ہے محبت کرتے رہنا، انہیں ڈھونڈے گی محشر میں شفاعت دیکھتے رہنا، انہیں ڈھونڈے گی محشر میں شفاعت دیکھتے رہنا۔ نبی کی بزم محشر میں صدارت دیکھتے رہنا، نبی کی بزم محشر میں صدارت دیکھتے رہنا، علی کے ہاتھ میں ہوگی نظامت دیکھتے رہنا، علی کے ہاتھ میں ہوگی نظامت دیکھتے رہنا، علی کے ہاتھ میں ہوگی نظامت دیکھتے رہنا۔ یوسف کا حسن مصر کے بازار کے لیے، یوسف کا حسن مصر کے بازار کے لیے، حسین کا مقام ہے سرکار کے لیے، حسین کا مقام ہے سرکار کے لیے، چند انگلیاں کٹی وہاں یوسف کو دیکھ کر، چند انگلیاں کٹی وہاں یوسف کو دیکھ کر، خود چاند کٹ گیا یہاں سرکار کے لیے، خود چاند کٹ گیا یہاں سرکار کے لیے۔ طیبہ کی ہر گلی میں مجھے طور مل گیا، طیبہ کی ہر گلی میں مجھے طور مل گیا، موسیٰ ترس کے رہ گئے دیدار کے لیے، یہ فیصلہ ہے خدا کا میرا خیال نہیں، یہ فیصلہ ہے خدا کا میرا خیال نہیں، نبی کی آل سے بڑھ کر کسی کی آل نہیں، نبی کی آل سے بڑھ کر کسی کی آل نہیں۔ زبان سے کیا میں کہوں، آپ سے چھپا کیا ہے، زبان سے کیا میں کہوں، آپ سے چھپا کیا ہے، وہ جانتے ہیں میرے دل کا مجرا کیا ہے، زبان سے کیا میں کہوں،
شہر علم ہے اس کا علی ہے دروازہ، جو شہر علم ہے اس کا علی ہے دروازہ، بغیر علی کے ولایت کا راستہ کیا ہے، بغیر علی کے ولایت کا راستہ کیا ہے، نبی کے عشق کی لذت بلال سے پوچھو، نبی کے عشق کی لذت بلال سے پوچھو، بلال جانتے ہیں عشق مصطفیٰ کیا ہے، بلال جانتے ہیں عشق مصطفیٰ کیا ہے، کہاں خدا نے سر حشر بخش دی امت، کہاں خدا نے سر حشر بخش دی امت، میرے حبیب بتا اور چاہتا کیا ہے، میرے حبیب بتا اور چاہتا کیا ہے، سوار ہو کے چلو پنجے تن کی کشتی میں، سوار ہو کے چلو پنجے تن کی کشتی میں، بغیر آل کے بخشش کا راستہ کیا ہے، بغیر آل کے بخشش کا راستہ کیا ہے، سنا کے نیزے پہ قرآن علی کے بیٹے نے، سنا کے نیزے پہ قرآن علی کے بیٹے نے، بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے، بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے، یہ درِ عروس ہے یا شاہ بھیک لیتے ہیں، یہ درِ عروس ہے یا شاہ بھیک لیتے ہیں، لپٹ جا پیر کے قدموں سے سوچتا کیا ہے، لپٹ جا پیر کے قدموں سے سوچتا، کچھ ظلموں نے شعلے بھڑکائے، کچھ کفر نے فتنے پھیلائے، کچھ ظلموں نے شعلے بھڑکائے، کچھ کفر نے فتنے پھیلائے، پامال کیا برباد کیا،
रिश्तों को जोड़ा, दिल के तिलस्मों को तोड़ा, फिर वक्त के धारे को मोड़ा, तूफान में सफीने तैराए, ये मदीने का किस पदर निराला है, ये मदीने का किस पदर निराला है, रात के अंधेरे में सुबह का उजाला है, रात के अंधेरे का उजाला है, हर घड़ी तजल्ली है, हर घड़ी उजाला है, हर घड़ी तजल्ली है, हर घड़ी उजाला है, हर घड़ी तसव्वुर कमली वाला है, हर घड़ी तसव्वुर में काली कमली वाला है, जिंदगी को देखा भी, जिंदगी को समझा भी, जिंदगी को देखा भी, जिंदगी को समझा भी, जिंदगी के साँचे में जब से उनको ढाला है, उस नबी पे दिल कुर्बा, उस नबी पे जा कुर्बा, उस नबी पे दिल कुर्बा, उस नबी पे जा कुर्बा, जिसने अपनी उम्मत को जा बजा संभाला है, जिसने अपनी उम्मत को जा बजा संभाला है, वो उभर नहीं सकता, वो निखर नहीं सकता, वो उभर कर नहीं सकता, दामने मोहम्मद को जिसने छोड़ डाला।